موسم سرما کا آغاز ہوتے ہی گیس ہوئی نایاب، خاتون خانہ کے معمولات بری طرح متاثر، اب دن بھر کریں گیس کا انتظار۔ کافی دنوں سے یہ ایشو چل رہا ہے، ابھی اتنی سردیاں آئی نہیں ہیں اور گیس کی صورتحال یہ ہے، تو ابھی تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہم کسی یورپین کنٹری میں رہتے ہیں جہاں پہ پائپس میں گیس جم جاتی ہے۔ سردیوں میں سب سے زیادہ گیس ہی چاہیے ہوتی ہے، اتنی الیکٹریسٹی بھی نہیں کی ضرورت بھی نہیں ہوتی جتنی گیس کی ہوتی ہے، تو اس بارے میں گورنمنٹ کو ضرور کرنا چاہیے۔ اسکول جانے والے بچے بھی ہیں سراپا احتجاج، فرمائشی کھانوں کے لیے ہے دل بے قرار، گزارا کرنا پڑتا ہے باہر سے کھانے منگوا کر، اور ابھی تو سردیاں شروع بھی نہیں ہوئی اور گیس کے اتنے زیادہ ایشوز آ رہے ہیں۔ محکمہ ناردرن گیس کا موقف ہے کہ سردی کے موسم میں بجلی سے زیادہ گیس ہے دن بھر کی ڈیمانڈ، ہیٹر اور گیزر کے زیادہ استعمال کی وجہ سے گیس کا پریشر کم ہو جاتا ہے۔ گھریلو صارفین کو وقتی پریشانی برداشت تو کرنی ہی ہوگی، جبکہ شام کے اوقات میں گیس کا پریشر ہو جایا کرے گا بہتر۔